अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है खैर खैरियत से होंगे। डायलॉग प्रोग्राम के साथ हारून बलोच आपकी खिदमत में हाजिर है और आज हम बलूचिस्तान से दो बड़े अफसोसनाक वाक़यात डिस्कस करने जा रहे हैं। मुझे बहुत अफसोस होता है कि जब मैं सिर्फ अफसोसनाक वाक़यात की बात करता हूँ, अगरचे बलूचिस्तान इतना खूबसूरत है, इतना ज़बरदस्त, इतना डायनामिक है कि अगर हम उसकी एक-एक कल्चरल बात की का ज़िक्र करें और अगर उसके लोगों की बात करें, उसकी ज़बान की बात करें, ज़बान एक नहीं, मुख्तलिफ़ ज़ुबानें हैं, फिर उनके अपने डायलेक्ट्स, वहाँ रहने वाली कम्युनिटी और जितना खूबसूरत माशरा है वहाँ पर, इस चीज़ से बाला-तर के कोई वहाँ पर मज़हब के हवाले से कोई इंतशार नहीं है, कोई फूट नहीं है और वहाँ के जो लोग ख़ुसूसन बलोच आबादी है, मेजॉरिटी बरावी और बलोच, ये बहुत और पश्तून भी बहुत ज़्यादा पीसफुल हैं बलूचिस्तान के अंदर और इज़्ज़त करते हैं वहाँ पर लोगों की, चाहे वो किसी भी फ़ेथ से ताल्लुक़ रखने वाला हो, हिंदू हों, सिख हों या दीगर मज़ाहिब क्रिश्चियन हों, इन सब के हवाले से उनकी जो वहाँ पर रहन-सहन है, वो बहुत ही कंड्यूसिव एनवायरनमेंट ऑफ़र करता है। सिर्फ़ इस वजह से कि वहाँ पर एक जो रिज़ेंटमेंट पाई जाती है और जो एक महरूमी पाई जाती है और नफ़रत जो पाई जाती है, वो स्टेट के हवाले से है, पाकिस्तानी स्टेट्स के हवाले से, जो कि बहुत अनफॉर्चुनेट है कि वो सिचुएशन यकसर डेवलप नहीं हुई। 70-77 साल आप उसको कह लें जब से पाकिस्तान आज़ाद हुआ है तब से ये मामलात इस नहज तक आहिस्ता-आहिस्ता पहुँचे हैं और कल 2 वाक़यात जो हम मिस कर गए थे अपने मिस इन अ वे कि हमने जल्दी अपना वीलॉग रिकॉर्ड करा दिया था और ये डेवलपमेंट्स आई थी देर से शाम के वक़्त। आई थिंक इस मेरे तक जो खबर पहुँची 7 बजे तक पहुँची थी जिसमें 4 जो मिसिंग पर्सन जिनको अगवा किया गया था 27 फरवरी, 28 फरवरी और मार्च यकम मार्च तक ये 9 लोग कह रहे हैं 8 से 9 लोग थे और इनमें से 4 की तो ये बात करते हुए इतना दिल दहल जाता है और मैं तस्वीर देखता हूँ उनकी, बहुत नौजवान नौजवान बिल्कुल यंग लड़के हैं और पढ़े-लिखे लगते हैं और क्या खूबसूरत कद-काठ भी है इनका माशाल्लाह लेकिन अब इस दुनिया में नहीं है। अ, महरंग क्यों अ, इस पे शोर मचाती है? सिर्फ महरंग नहीं, वहाँ पर बहुत सारे लोग इवन के वहाँ के जो मेन स्ट्रीम पॉलिटिकल पार्टीज़ के लोग हैं, डॉक्टर मालिक हो गए, पहले मीर हासिल बज़िंजो थे और फिर पश्तून बेल्ट से भी बहुत सारी ऐसी आवाज़ें हैं, मंदोखेल हो गए और इस तरीके से। ये लोग इन लोगों की जो पॉलिसीज़ हैं, स्टेट की पॉलिसीज़ उसके हवाले से इन्होंने शुरू से ही एतराज़ात और इसके ऊपर उँगलियाँ उठाई हैं कि ये तरीक़ाकार सही नहीं है और फिर तरीक़ाकार भी अगर आप लोगों को इनसे कोई मामलात कोई आपको समझ आती है कि सिक्योरिटी की वजह से ये आपको चैलेंज करते हैं या अगर आपको लगता है कि ये लोग किसी ऐसी नॉन स्टेट एक्टिविटी के अंदर और इल्लीगल और इल्लिसिट एक्टिविटीज़ के अंदर इन्वॉल्व हैं, तो सभी ये लोग कहते हैं कि इन लोगों को गिरफ्तार कीजिए, बिल्कुल इनकी फैमिलीज़ को भी कोई एतराज़ नहीं होगा, इनके ऊपर पर्चे काटिए, इनको अदालतों में लेके आइए। लेकिन ये काम कि आप इनको उठा लें और फिर इनको गायब कर दें और कोई सुनवाई भी ना हो, पता भी ना हो कि इनको कहाँ गायब किया गया है, किस डेथ स्क्वाड में रखा है, कौन से कारिंदे आपने इस्तेमाल किए हैं। बहुत सारे केसेस के अंदर जो स्टेट के अपने जो बलोच अहलकार हैं, जो उनके साथ मिल के काम करते हैं, जो डेथ स्क्वाड ऑपरेट करते हैं, इनकी सपोर्ट से करते हैं। उनके हवाले से तूतक का एक जो डेथ स्क्वाड था वो पकड़ा भी गया था। उसके हवाले से बहुत डिटेल में रिपोर्टिंग हुई थी और वो निकला किसका था, वो शफ़ीक मेंगल का निकला था जो कि इस वक़्त सूबाई असम्बली में बैठे हुए हैं और अभी खबरें हम तक ये भी पहुँच रही हैं कि शायद एक दफ़ा फिर उनको टास्क दे दिया गया है कि तूतक में ही एक और डेथ स्क्वाड उसको एक्टिव किया जाए। तो ये भी खबरें हैं लेकिन ये गैर मुसद्दक़ा खबरें हैं। इस हवाले से जब भी हमें मौका मिला हम शफ़ीक बलोच साहब से ज़रूर क्वेश्चन करेंगे, उनसे पूछेंगे कि ये खबरें किस हद तक ठीक है और जो माज़ी में आपके ऊपर इल्ज़ामात लगे हैं, वो किस हद तक ठीक है। तो ये जो बच्चे जिनकी तस्वीर बार-बार मेरे सामने आ जाती हैं
ان کے نام کیا ہیں؟ ان کے نام ہے سیف، معراج، کامران اور مومن۔ یہ چار ان ان کی جو لاشیں کل ملی ہیں، بہت افسوسناک واقعہ ہے۔ ڈیفینیٹلی جتنا اس کو کنڈیم کریں، اس کو کنڈیم کرنا چاہیے۔ ہم نے شروع سے کہا ہے وائلنس کسی قسم کا کوئی بھی کرے، چاہے اسٹیٹ کرے، نان اسٹیٹ ایکٹرز کریں یا کوئی بھی کرے، وہ کسی حد تک، کسی بھی صورت میں، حد تک نہیں، کسی بھی صورت میں اس کو انڈورس یا جسٹیفائی نہیں کیا جا سکتا۔ اس کو ہمیشہ کنڈیم کرتے ہیں، اور یہ سچویشن بہت زیادہ خراب ہو چکی ہے، اور اس وجہ سے ہم دیکھتے ہیں کہ وائلنس صرف اب یک طرفہ نہیں رہا، اب وائلنس دو طرفہ ہو گیا ہے۔ جی ہاں، جو بلوچ عوام کے اندر سے کچھ ایسے لوگ اٹھے ہیں اور انہوں نے اب اسٹیٹ کو چیلنج کرنا شروع کر دیا ہے اور ٹارگٹ کرتے ہیں باقاعدہ۔ اور کل بھی ایک واقعہ ہوا جس کا ہم نے ذکر کل کے گزشتہ ویلاگ میں کیا۔ کل ہمارے پاس غیر مصدقہ اطلاعات تھی، لیکن اب وہ اطلاعات کنفرم ہو گئی ہیں کہ وہ جو سوسائڈ تھا وہ ایک لڑکی اس نے کنڈکٹ کیا تھا، اور مجید بریگیڈ کی تھی، اور اس نے جو ایف سی ہے اس کی گاڑی کو تقریباً 2 سے 2:30 کے درمیان دوپہر میں نشانہ بنایا اور خود کو وہاں پر ایکسپلوڈ کیا اس گاڑی کی۔ جیسے ہی وہ پاس پہنچی، اس کے اندر ایک بندے کی، ایک ایف سی کے اہلکار کی جاں بحق ہونے کی اطلاع ہے، اور 4 کے زخمی ہونے کی ہے۔ لیکن یہ خبر بہت دیر بعد باہر نکلی ہے، تو اس میں ہو سکتا ہے کہ انفارمیشن بھی مینیپولیٹڈ ہو، لیکن کم از کم آفیشیل ذرائع نے اس کی تصدیق کی ہے۔ انٹیریئر منسٹر محسن نقوی صاحب کی جو وزارت ہے، ان کے جو ٹویٹر اکاؤنٹ ہے، وہاں سے بھی اس چیز کے حوالے سے انفارمیشن کل کہیں کوئی بات ہو رہی تھی، وہاں سے میں نے خود دیکھی نہیں، لیکن وہاں سے بھی یہ اس کے بارے میں بات کی گئی ہے۔ تو یہ وائلنس اب دو طرفہ ہے۔ یہ سوسائڈ والا کام خصوصاً یہ کبھی بھی نہیں ہوا کرتا تھا بلوچوں کی طرف سے، لیکن اب انہوں نے اس کو انفارچونیٹلی، یہ بھی تو دیکھیں نا، اس کے اندر جو استعمال ہو رہی ہیں بچیاں یا بچے جو بھی ہے ینگ، وہ تو بلوچ ہیں، ان کا کیا قصور ہے؟ تو وائلنس جہاں سے بھی ہو، جس طرف سے مرضی ہو، چاہے ان کی طرف سے ہو، اس طرف سے ہو، اس کو کنڈیم ہی کیا جانا چاہیے، اور ہم اس کو کنڈیم کرتے ہیں۔ اور میں نے اس بچی کی بھی تصویر دیکھی ہے، بہت بہت چھوٹی عمر کی بچی ہے، لیکن اب وہ اس دنیا میں وہ بھی نہیں ہے، لیکن پتہ نہیں کہاں جا رہا ہے یہ صوبہ، کس طرف جا رہے ہیں حالات، بہت زیادہ دل دکھتا ہے۔ اور لیکن ہم پھر بھی امید کرتے ہیں کہ اسٹیٹ عقل کے ناخن لے گی اور کوئی اس حوالے سے صورتحال نکالنے کی کوشش کرے گی، کیونکہ اب ان کو یہ بھی سوچنا ہے کہ جو اکنامک ایکٹیویٹی اور انویسٹمنٹ ہے بلوچستان کے اندر بہت بڑی ہے، اس کو بھی سیف گارڈ کرنا ہے۔ چائنیز جو انویسٹمنٹ تھی وہ بھی رکی ہوئی ہے، دوسری طرف ریکوڈک اور یہ سارے معاملات وہ بھی ڈیفینیٹلی ایٹ سٹیک ہیں۔ اگر انہوں نے ان چیزوں کو کنسیڈر کرنا ہے تو پھر وائلنس کم ہوگا، پیس ہوگا، تو یہ معاملات آگے اور بڑھیں گے، ورنہ پھر یہ معاملات بھی ہو سکتا ہے کہ نہ چل سکے، کیونکہ وائلنس اور ٹارگیٹنگ جو ہے وہ ان کمپنیز کے حوالے سے بھی ہو رہی ہے۔ اب جیسے کل ہم نے ذکر کیا تھا کہ ایک کمپنی جو روڈ کی کنسٹرکشن کر رہی تھی، اس کو بھی نشانہ بنایا گیا ہے ماشکے کے اندر، مطلب ماشکے کے پاس۔ تو اس میں بھی ان کی طرف سے جو پریس ریلیز یا ان کی طرف بیان آیا ہے، جنہوں نے ٹارگٹ کیا ہے، اس میں انہوں نے کہا ہے کہ وہ اس چیز کو برداشت نہیں کرتے ہیں کہ یہ کمپنیاں فیسیلیٹیٹ کریں کہ اس طرح کے خوبصورت اور بڑے اور فاسٹ ٹریک اور روڈز بنیں، اور پھر ان روڈز کے ذریعے بلوچستان کی جو معدنیات ہے اور دولت ہے اس کو لوٹا جائے۔ تو اس لیے انہوں نے اس کو ٹارگٹ کیا ہے۔ تو یہ دیکھ لیجئے اب اس کے امپیکٹس آپ کی اکنامک ایکٹیویٹی اور ڈیولپمنٹ میں آ رہے ہیں۔ تو ڈیولپمنٹ بھی جو ہے وہ امپیکٹ ہو رہی ہے بلوچستان کے اندر، پہلے ہی نہیں تھی، اب مزید امپیکٹ ہوگی۔ تو کوئی صورتحال نکالنی پڑے گی اسٹیٹ کو، اور صورتحال یہی ہے کہ ڈائلاگ، ڈائلاگ اور ڈائلاگ۔ اس کے ساتھ مجھے میرے ڈائلاگ سے اجازت دیجیے۔ آپ سے ضرور درخواست یہی ہے کہ کائنڈلی چینل کو سبسکرائب کر دیا کریں اور شیئر ضرور کیا کریں، اپنے کمنٹس سے آگاہ کرتے رہا کریں۔ آپ کے کمنٹس بہت مزے کے ہوتے ہیں اور بہت انفارمیٹیو ہوتے ہیں، خصوصاً خالد بلوچ صاحب مسلسل اس پہ ہمارے مسلسل ویور ہیں، اور ہم دیکھ رہے ہیں کہ وہ ماشاءاللہ بڑے کلوزلی اس کو فالو کرتے ہیں، اور
اپنی جو آراء ہے اس سے ہمیں آگاہ کرتے ہیں اور اچھی اچھی انفارمیشن بھی شیئر کرتے ہیں۔ آپ کی جو رائے ہمارے لیے بہت میٹر کرتی ہے، اور کیپ رائٹنگ، کیپ کمنٹنگ اینڈ کیپ شیئرنگ اینڈ لائکنگ۔ مجھے دیجیے اجازت، اللہ نے کے بعد۔